کسی بھی بحران کے ساتھ غلط فہمیوں کی اپنی وبا سامنے آ جاتی ہے۔ اس کی ایک مثال ایران کی ہے، جہاں کرونا کی نسبت زیادہ لوگ ایک نہایت تیز شراب پینے سے ہلاک ہوئے۔ ایران میں مشہور ہو گیا تھا کہ یہ شراب پینے سے آپ کرونا وائرس سے بچ سکتے ہیں۔ آج کل سارا دن ہم پر معلومات